अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, पिछले दिनों घर का हिसार या घर की हिफाजत कैसे करें, इस मौजू पे एक वीडियो अपलोड की थी जिसको आप लोगों ने बहुत पसंद किया कि घर की हिफाजत कैसे करें और अपने घर को जादू और जिन्नात से कैसे बचाएं। अगर किसी ने वो वीडियो ना देखी हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो लिंक मैं दे दूँगा। लेकिन जिस तरह घर की हिफाजत के बारे में लोग पूछते हैं और घर की हिफाजत के बारे में तावीज़ात वग़ैरह के कोई तावीज़ दें, नक्श दें जिससे हमारा घर फुल प्रूफ हो जाए और हमारे घर में जिन्नात दाखिल ना हो सकें। इसी तरह ये भी अक्सर मरीज़ या मरीज़ों के साथ आने वाले लोग सवाल करते हैं कि कोई ऐसा नक्श दे दो जिसे हम पहने या अपने पास रखें और हम पे कोई जिन या जादू या तावीज़ात असर ना करें। मैंने पूरी कोशिश की कि कोई ऐसा नक्श तरतीब दूं। कई नक्श तरतीब दे, बहुत मज़बूत हैं, बहुत सख्त हैं। उसमें कुछ मैं नेट में अपलोड कर चुका हूं, कुछ अपलोड नहीं कर चुका। मौका मिलेगा वो भी अपलोड करूंगा। तो दूसरे किताबों से भी मैंने कई नुकूश देखे, लेकिन अभी तक मुझे कोई ऐसा नक्श नहीं मिला, न मैं ख़ुद बना सका जो फुल प्रूफ हो, जो पहनने के बाद या अपने पास रखने के बाद उस शख्स पे किसी किस्म का जादू या तावीज़ात असर ना करें या किसी तरह का कोई जिन करीब ना जा सके। क्योंकि जिस तरह इंसानों की ताकतें मुख्तलिफ हैं, इसी तरह जिन्नात की ताकतें मुख्तलिफ हैं। एक आम जिन अगर किसी आम इंसान को गिराए, यानी उस पर फुल कंट्रोल करे और उससे हल्ला गुल्ला करा सके या उसका दिमाग बंद करके अपनी ही हरकतें वो कर सके, तो एक आम जिन को मुसलसल 3 साल की मेहनत करनी पड़ती है और 3 साल की मेहनत के बाद वो किसी आम इंसान को काबू करता है। लेकिन ऐसी भी जिन्नात हैं जो एक दिन में काबू कर लेते हैं, और ऐसी भी इंसान हैं जिस पे सारी ज़िंदगी भले लाखों जिन्नात लगे रहें, उनको काबू नहीं कर सकते। तो इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत मज़बूत बनाया है। अलबत्ता अगर इंसान को अपनी मज़बूती और अपनी क़ुव्वत का एहसास हो। हमें तो बचपन से अपने बड़ों ने जिन, भूत, भऊ, बला और इस तरह की नाम ले लेकर बचपन से हमें इतना डरपोक बनाया होता है कि अगर तन्हाई में कोई पत्ता हिले या कोई शापर हवा से हिले तो हमारा रुआं रुआं काम उठे कि ओहो जिन आ गया। तो मोहतरम नाज़रीन, जिन कोई ऐसी ताकत नहीं जो इंसान को फौरी मार सके, फौरी हलाक कर सके, फौरी गिरा सके। अगर इंसान की क़ुव्वत इरादी मज़बूत हो, इंसान का दिल मज़बूत हो और इंसान खुद ना डरे, ये फौरी जो इंसान गिर जाते हैं, बीमार हो जाते हैं जिन्नात को देखने से या जिन्नात के डराने से, ये जिन्नात की इतनी ताकत नहीं होती, बल्कि ये इस वजह से होता है कि इंसान पहले से खुद बुज़दिल और इनके दिल में पहले से उनका खौफ बैठा हुआ है। तो मोहतरम नाज़रीन, जब कोई ऐसा नक्श नज़र ना आया तो ऐसा एक अमल मैंने आज़माया, मरीज़ों पे आज़माया, ख़ुद उसका तजर्बा किया और अहादीस मुबारका में तो और सुन्नत में उसकी फ़जीलतें वारिद हैं। तो जिसकी फ़जीलत सुन्नत में हो उसको आज़माने की हाजत नहीं होती। मैंने हदीस पाक को आज़माने की कोशिश नहीं की, बल्कि अपने पढ़े हुए की कोशिश की। क्योंकि एक पढ़ना
ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اور صحابہ کرام علیہم الرضوان کا، اولیاء عظام کا، یا علماء کرام کا، یا متقین کا ہے، اور ایک ہم جیسے عام لوگوں کا پڑھنا ہے، تو میں نے اس لحاظ سے اس کو آزمایا۔ ورنہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ فرما دیں تو اس میں تو دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، آسمان گر سکتا ہے، پہاڑ اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے، لیکن آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک غلط نہیں ہو سکتا۔ تو آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسا آسان عمل پیش کر رہا ہوں جو تقریباً 90% مسلمانوں کو وہ صورتیں یاد بھی ہوں گی، آسان بھی ہیں، ہر کوئی آسانی سے عمل کر بھی سکتا ہے، اور اگر فل پروف نہیں تو فل پروف کے قریب ضرور ہیں، اور اگر کوئی اس کو اپنے معمولات میں لائے تو انشاءاللہ وہ جادو اور جنات سے محفوظ رہے گا۔ تو سنتے ہیں کہ وہ صورتیں کون سی ہیں اور ان کا طریقہ کار کیا ہے۔ محترم ناظرین، سب سے پہلا عمل، جب ہم رات کو اپنے بستر پر سونے کے لیے جائیں اور اپنے بستر پر بیٹھ جائیں تو ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قل هو اللہ احد پوری صورت، قل اعوذ برب الفلق پوری صورت، قل اعوذ برب الناس پوری صورت پڑھ کر دعا کی طرح ہاتھ پکڑ کر پھونک ماریں، اور پھر اپنے پورے جسم پر پھیر دیں۔ پھر دوسری بار اسی طرح قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھ کر پورے جسم پر پھیر دیں، اور اسی طرح تیسری بار پڑھ کر پورے جسم پر پھیر کر درود پاک پڑھیں۔ بسم اللہ سے پہلے بھی درود پڑھیں، بسم اللہ کے بعد بھی درود شریف پڑھیں، ایک بار ہو 3 بار ہو، لیکن بسم اللہ سے پہلے بھی درود شریف پڑھیں اور سورتوں کے آخر میں درود شریف پڑھیں۔ درمیان میں جب بسم اللہ شریف کے بعد پہلی بار سورہ اخلاص ہم پڑھ لیں تو تیسری بار سورہ ناس پڑھنے تک درمیان میں نہ تو درود پاک پڑھیں نہ بسم اللہ پڑھیں، ایک سورت دوسری سورت سے ہم ملا کر پڑھیں۔ یہ انشاءاللہ رات بھر کے لیے یہ صورتیں ہمیں کافی ہوں گی، اور کوئی جن ہمارے قریب نہیں آ سکے گا۔ اگر اس کے ساتھ آیت الکرسی بھی پڑھ لیں، یعنی اس سے آگے پیچھے اس عمل کے ساتھ مکس کر کے نہیں، تو کل ایک ویڈیو جو میں نے اپلوڈ کی تھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے چور کے متعلق جو ویڈیو تھی، اس کا بھی لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو اس کے مطابق اس کی تفصیل آپ دیکھ لیں، اور ہم انشاءاللہ شیطان سے محفوظ رہیں گے۔ کافر جنات بھی شیطان ہی ہوتے ہیں۔ اسی طرح جب سورج نکلنے سے پہلے، نماز فجر کے بعد، نماز فجر سے پہلے، لیکن طلوع آفتاب سے پہلے اگر ہم یہی تینوں کل 3 بار قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، صرف پہلی بار بسم اللہ، درود پاک اول میں بسم اللہ سے پہلے اور ناس کے آخر میں پڑھیں، اس کے بعد پھونک مار کے اپنے جسم پہ پھیر دیں، اور پھر یہی عمل غروب آفتاب سے عصر کے بعد اور غروب آفتاب سے پہلے کریں، تو انشاءاللہ جس شخص کا یہ معمول ہوگا اور جو پابندی سے کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ فل پروف ہو جائے گا، جادو پروف ہوگا، جنات پروف ہوگا، تعویذات پروف ہوگا، اور کسی قسم کا جادو انشاءاللہ اس پہ اثر نہیں کرے گا، جنات اثر نہیں کریں گے، تعویذات کے اثر سے محفوظ ہوگا، اور انشاءاللہ دیگر آفات و بلیات سے بھی محفوظ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اپنی رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی ہم نیک اعمال کریں اس میں صرف دنیاوی مقاصد کی نیتیں نہ ہوں، بلکہ اللہ کی رضا اور آخرت کی سوچ ضرور شامل حال ہوں، کیونکہ نیتیں جس قدر زیادہ ہوں گی اسی قدر ثواب بھی زیادہ ملے گا اور فوائد بھی زیادہ ملیں گی انشاءاللہ عز و جل۔